المسجد الحرام مكة المكرمة اور مسجد النبوي مدينة المنورة سے خود کا اردو ترجمہ کے لیے ہمارے سوشل نیٹ ورک کو فالو کرنا نہ بھولیں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے. الحمدللہ ہر طرح کی تعریف اللہ تعالی کے لیے ہے، ہر طرح کی تعریف اللہ تعالی کے لیے ہے جس نے زندگی کو آزمائش و امتحان کا گھر اور فرحت و سرور اور غموں کے مابین الٹ پھیر اختیار کرنے والا بنایا ہے. میں اس پاک ذات کی حمد بیان کرتا ہوں، اس کا شکر بجا لاتا ہوں. میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں. وہی مارتا اور زندہ کرتا، ہساتا اور رولاتا ہے. میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے سردار و نبی محمد اس کے بندہ و رسول ہیں. وہ اللہ کی رحمت اور اس کے فضل سے خوش ہوئے، جن چیزوں کے ذریعے اللہ تعالی نے انہیں آزمایا ان پر صبر کیا. اللہ تعالی کی رحمتیں اور برکتیں نازل ہوں ان پر، ان کی آل و اولاد اور صحابہ کرام پر، اور ان تمام لوگوں پر جو قیامت کے دن تک ان کی ہدایت پر چلیں. اما بعد، مومنوں، میں آپ سب کو اور اپنے نفس کو اللہ عز و جل کے تقوی کی وصیت کرتا ہوں، اس لیے کہ وہی آزمائشوں اور مصیبتوں سے امان ہے، گناہوں اور خطاؤں کو مٹانے والا ہے. ارشاد ربانی ہے، اے ایمان والو، اگر تم اللہ سے ڈرتے رہو گے تو اللہ تعالیٰ تم کو ایک فیصلہ کی چیز دے گا اور تم سے تمہارے گناہ دور کر دے گا اور تم کو بخش دے گا، اور اللہ تعالیٰ بڑے فضل والا ہے. مسلمانوں، فرحت و سرور دل کی نعمتوں اور اس کی لذت اور خوشی میں سے ہے. اسی طرح رنج و غم اس کی اذیت و شقاوت کے اسباب میں سے ہے. رحمان کی شریعت ایسی چیزوں کو لائی ہے جو انسانی فطرت کی ضرورتوں کا خیال رکھتی ہے، جو اس کے سؤول و انفعالات کو سنوارتی ہے، اس لیے کہ اللہ جل جلالہ مخلوق کا پیدا کرنے والا ہے. وہی ان کی حالتوں کا اور ان چیزوں کا زیادہ جاننے والا ہے جو ان کے لیے درست ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے فرحت و سرور کو رضا و یقین کا ثمرہ بنایا ہے. اللہ نے فرمایا، کیا وہی نہیں جانے جس نے پیدا کیا، پھر وہ باریک بین اور باخبر بھی ہو. تو اہل ایمان اس چیز سے خوش ہوتے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کو ہدایت دے کر بھیجی ہے. ارشاد ربانی ہے، جنہیں ہم نے کتاب دی ہے وہ تو جو کچھ آپ پر اتارا جاتا ہے اس سے خوش ہوتے ہیں. اسی لیے خوشی کے عظیم ترین اور بلند ترین مراتب یہ ہیں کہ اسلام و ایمان اور سنت و قرآن کی ہدایت سے خوش ہوں. یہی چیز نفس میں انبساط و انشراح اور سرور و نشاط لاتی ہے. اس میں علم و ایمان اور انعام و اکرام کرنے والے منان کے شکر کی رغبت پیدا ہوتی ہے. ارشاد ربانی ہے، آپ کہہ دیجئے کہ بس لوگوں کو اللہ کے اس انعام اور رحمت پر خوش ہونا چاہیے، وہ اس سے بدر جہاں بہتر ہے جس کو وہ جمع کرتے ہیں. مومنوں، دنیا و آخرت میں قلب کی شادمانی و خوشی کے اسباب میں سے یہ ہے کہ لوگوں کے دلوں میں فرحت و شادمانی داخل کریں. انسان کی نوازش جس قدر زیادہ ہوگی اسی قدر اس کی سعادت و خوشی میں اضافہ ہوگا، اس لیے کہ جزا جن سے عمل سے ہے اور احسان کا بدلہ احسان کے سوا کیا ہے. اور معجم طبرانی میں حسن سند سے وارد ہوا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو اپنے مسلم بھائی سے اس چیز کے ساتھ ملا جو اسے محبوب ہے تاکہ اس کے ذریعے اسے خوش کرے، تو اللہ تعالی اسے قیامت کے دن خوش کرے گا. تو دوسروں میں خوشی داخل کرنا اللہ تعالی کے نزدیک نہایت ہی افضل اور محبوب ترین اعمال میں سے ہے. اس کی رحمت و مغفرت حاصل کرنے اور اس کی جنت میں داخل ہونے کے اسباب میں سے ہے. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما کی روایت ہے کہ ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور بولا، اے اللہ کے رسول، کون شخص اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ محبوب ہے اور کون سا عمل اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ محبوب ہے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ محبوب انسان وہ ہے جو ان میں لوگوں کے لیے سب سے زیادہ نفع بخش ہے،
اور اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ محبوب عمل وہ خوشی ہے جو آپ کسی مسلمان میں داخل کرتے ہیں، یا اس کی کسی مصیبت کو دور کرتے ہیں، یا اس کے قرض کو دور کرتے ہیں، یا اس کی بھوک کو مٹاتے ہیں، اور یہ کہ میں اپنے بھائی کے ساتھ اس کی کسی ضرورت کو پوری کرنے کے لیے جاؤں، وہ میرے لیے اس بات سے زیادہ محبوب ہے کہ میں اس مسجد میں ایک مہینہ اعتکاف کروں۔ مسجد سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کی اپنی مسجد مراد لی، اسے طبرانی نے حسن سند سے روایت کیا۔ لوگوں میں خوشی داخل کرنے کے طریقوں میں سے یہ ہے کہ ان کے معاملات کا اہتمام کریں، ان کی مصیبتوں کو دور کریں، ان کی ضرورتوں کو پوری کرنے کی کوشش کریں، یہ خیر و ثواب کے ابواب میں سے عظیم باب ہے، مومنین صادقین کی علامتوں میں سے ایک علامت ہے، جو آپسی محبت، شفقت اور رحم دلی میں اس ایک جسم کے مانند ہیں، جب اس کے کسی ایک عضو کو تکلیف پہنچتی ہے تو پورا جسم بے خوابی و بخار سے کراہ اٹھتا ہے۔ اسی لیے ہمارے سلف صالح معززین اسلام اور عالم امت دوسروں کی ضرورتیں پوری کر کے، انہیں نفع پہنچا کر، ان کی مصیبتوں کو دور کرنے کی کوشش کر کے، اور ان کے لیے شفاعت حسنہ کر کے اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرتے تھے۔ اسی خوبی سے بعد کے علماء و مصلحین متصف ہوئے، ابن القیم کہتے ہیں شیخ الاسلام لوگوں کی ضرورتیں پوری کرنے کے حد درجہ کوشش کرتے تھے۔ جیسا کہ اس واقعے میں آیا ہے کہ جب ایک شخص ابن عباس رضی اللہ عنہ کے پاس آیا اور وہ غمزدہ تھا، تو ابن عباس نے اس سے پوچھا کہ تم غمزدہ دکھ رہے ہو، اس نے کہا کہ ہاں، فلاں کا میرے اوپر حق ہے، تو ابن عباس نے پوچھا کہ کیا میں اس سے چل کر بات نہ کروں، تو انہوں اس نے کہا کہ اگر آپ مناسب سمجھیں۔ چنانچہ آپ اس کے پاس آئے اور اس سے بات کیا، اور معجم طبرانی میں ہے جو اپنے بھائی کی کسی ضرورت کے لیے نکلا یہاں تک کہ اسے پوری کر دیا، تو اللہ تعالیٰ اسے اس دن ثابت قدم فرمائے گا جس دن قدم پھسلیں گے۔ جریر بن عبداللہ بجلی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے نہیں دیکھا مگر میرے سامنے مسکرائے، اور سنن ترمذی میں ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارا اپنے بھائی کے سامنے مسکرانا صدقہ ہے۔ اللہ کے بندوں، ہدیہ محبت پیدا کرتا ہے، مودت کو مستحکم کرتا ہے، دلوں کو جوڑتا ہے، دلوں کے کینوں کو دور کرتا ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا کہ آپ ہدیہ دیتے اور ہدیہ قبول کرتے تھے۔ صحیح بخاری میں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کپڑا لایا گیا، اس میں ایک چھوٹی سیاہ چادر تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تم لوگوں کا کیا خیال ہے کہ ہم اسے کسے پہنائیں، تو صحابہ کرام خاموش رہے۔ پھر آپ علیہ السلام نے فرمایا ام خالد کو میرے پاس لاؤ، وہ چھوٹی بچی تھی، ارض حبشہ میں پیدا ہوئی تھی، اسے اٹھا کر لایا گیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چادر کو اپنے ہاتھ میں لیا اور اسے پہنا دیا، وہ فرحاں و شاداں اور خوشی خوشی کپڑے کو دیکھ رہی تھی، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرما رہے تھے تم اسے پرانا کرو اور بوسیدہ کرو، اچھا ہے اے ام خالد۔ آپ علیہ السلام کے طریقے میں سے تھا کہ آپ اپنے اہل و اصحاب سے مذاق کرتے تھے تاکہ ان میں خوشی و سرور پیدا کریں۔ مسند امام احمد میں ہے کہ دیہات کا ایک شخص جس کا نام ظاہر تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس سے محبت کرتے تھے۔ ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے پاس آئے جبکہ وہ اپنا سامان بیچ رہا تھا، تو آپ نے پیچھے سے اسے اپنے آغوش میں لیا اور کہا کون اس غلام کو خریدے گا، تو اس نے کہا اے اللہ کے رسول، تب اللہ کی قسم آپ مجھے بہت سستا پائیں گے، تو اللہ کے وسلم نے فرمایا لیکن تم اللہ کے نزدیک سستے نہیں ہو، یا یہ کہا کہ تم اللہ کے نزدیک مہنگے ہو۔
اور ان تین لوگوں کے قصے میں ہے جو غزوہ تبوک سے پیچھے رہ گئے تھے. ہم صحابہ کرام رضی اللہ عنہم وارضاہم کے حرص کو دیکھتے ہیں کہ وہ کیسے دوسروں میں خوشی داخل کرنے اور جو وہ پسند کرتے ہیں اس کی بشارت سنانے میں سبقت کرتے ہیں. جب اللہ تعالیٰ نے کعب اور ان کے دونوں ساتھیوں کی توبہ قبول کرنے کے سلسلے میں آیت نازل فرمائی, اس وقت رات کا ایک تہائی حصہ باقی رہ گیا تھا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ام سلمہ کے پاس تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, اے ام سلمہ, کعب کی توبہ قبول کر لی گئی؟ تو وہ کہتی ہیں, کیا میں یہ پیغام ان تک نہ بھیجوا دوں اور انہیں خوشخبری سنا دوں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تب لوگ تم پر ٹوٹ پڑیں گے اور ساری رات تمہیں سونے سے روک دیں گے. یہاں تک کہ جب آپ نے نماز فجر ادا کی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول فرما لی ہے. تو بعض صحابہ کرام گھوڑے پر سوار ہو کر نکلے تاکہ انہیں خوشخبری پہنچا دیں. بعض سلار پہاڑی پر چڑھے, بلند آواز سے ان کی بشارت کا اعلان کیا. کعب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں, اسی درمیان کہ میں اسی حال میں بیٹھا تھا جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے, میرا دم گھٹا جا رہا تھا اور زمین اپنی تمام وسعتوں کے باوجود میرے لیے تنگ ہوتی جا رہی تھی کہ میں نے ایک پکارنے والے کی آواز سنی. جبل سلہ پر چڑھ کر کوئی بلند آواز سے کہہ رہا تھا, اے کعب بن مالک, تمہیں بشارت ہو. انہوں نے بیان کیا کہ یہ سنتے ہی میں سجدے میں گر پڑا اور مجھے یقین ہو گیا کہ اب کشادگی آ گئی ہے. میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف چلا, جوک در جوک لوگ مجھ سے ملاقات کرتے جاتے تھے اور مجھے توبہ کی قبولیت پر مبارکباد دیتے جاتے تھے. کعب رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں, پھر میں مسجد میں داخل ہوا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف رکھتے تھے, چاروں طرف صحابہ کا مجمع تھا. جب میں نے آپ کو سلام کیا وہ کہتے ہیں, اور آپ کا چہرہ مبارک خوشی اور مسرت سے دمک رہا تھا. آپ نے فرمایا, اس مبارک دن کے لیے تمہیں بشارت ہو, جو تمہاری عمر کا سب سے مبارک دن ہے وہ کہتے ہیں. میں نے عرض کیا, یا رسول اللہ, یہ بشارت آپ کی طرف سے ہے یا اللہ کی طرف سے؟ فرمایا, نہیں بلکہ اللہ کی طرف سے ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی بات پر خوش ہوتے تو چہرے مبارک روشن ہو جاتا تھا, ایسے جیسے چاند کا ٹکڑا ہو. اے اللہ اور رسول پر ایمان لانے والوں, فرحت و سرور اپنے بھائیوں کے دلوں میں داخل کرو, ان کے غائب کے بارے میں پوچھو, ان کے مریض کی عیادت کرو, ان کے مابین اصلاح کرو, ان کے آلام اور غموں کو ہلکا کرو, ان کے بھوکوں کو کھلاؤ, ان کے قرضوں کو پورا کرو. عقل مند و ہوشیار انسان اپنے مسلم بھائی کے اندر خوشی داخل کرنے کے کسی راستے کو نہیں چھوڑے گا. ابن القیم رحمہ اللہ کہتے ہیں, جنسوں, قوموں اور مذاہب کے اختلاف کے باوجود عقل و نقل, فطرت اور قوموں کے تجارب اس بات پر دلالت کرتے ہیں کہ رب العالمین کا تقرب, اس کی خوشنودی کا حصول, اس کی مخلوق کے ساتھ بر و احسان, ہر طرح کے خیر کو حاصل کرنے کے اسباب میں سے ہے, اور ان کی ضد ہر طرح کے شر کے عظیم ترین اسباب میں سے ہے. اللہ کی نعمتیں نہیں حاصل کی جاتی ہیں اور اس کی نقمت دور نہیں ہوتی ہے مگر اس کی طاعت, اس کے تقرب اور اس کی مخلوق کے ساتھ حسن سلوک کے مثل کسی اور چیز سے. اے لوگو, تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے ایک ایسی چیز آئی ہے جو نصیحت ہے, اور دلوں میں جو روگ ہیں ان کے لیے شفا ہے اور رہنمائی کرنے والی ہے اور رحمت ہے. ایمان والوں کے لیے آپ کہہ دیجئے کہ بس لوگوں کو اللہ کے اس انعام اور رحمت پر خوش ہونا چاہیے. اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو قرآن و سنت میں برکت عطا فرمائے, ہمیں اور آپ کو اس میں جو آیتیں اور حکمت ہے ان سے فائدہ پہنچائے. میں اللہ تعالی سے اپنے لیے, آپ سب کے لیے ہر طرح کے گناہ اور غلطی سے مغفرت طلب کرتے ہیں, اسی ذات سے مغفرت طلب کرو, وہ بہت زیادہ معاف کرنے والا اور نہایت رحم کرنے والا ہے. ہر طرح کی تعریف اللہ تعالی کے لیے ہے جو نہایت توبہ قبول کرنے والا, کریم, نہایت مشفق, مہربان اور حد درجہ رحم کرنے والا ہے. اس نے اپنے بندوں کے لیے توبہ کا دروازہ کھولا, اس کی راہ کو آسان کیا,
اس سے اپنی خوشی کی، انہیں بشارت سنائی، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اس کے بندہ و رسول ہیں، اللہ تعالیٰ کی رحمتیں اور برکتیں نازل ہوں ان پر، ان کی آل و اولاد اور صحابہ کرام پر، اور بہت زیادہ سلامتی ہو۔ اما بعد، مومنوں، خوشی خالق جل جلالہ و تقدست اسماؤہ کی صفات میں سے ایک صفت ہے، اور وہ ایسی خوشی ہے جو اس کے جلال و عظمت کے شایان شان ہے، جس میں کسی طرح کی تحریف و تعطیل اور تکیف و تمثیل نہ کی جائے۔ ارشاد ربانی ہے، اس جیسی کوئی چیز نہیں، وہ سننے والا اور دیکھنے والا ہے۔ صحیح مسلم میں ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ اپنے بندے کی توبہ سے بے حد خوش ہوتا ہے جب وہ اس کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی یہ خوشی اس مسافر آدمی سے بھی زیادہ ہوتی ہے جو اپنی سواری پر کسی سنسان زمین میں ہو، پھر اس کی سواری اس کے پاس سے غائب ہو جائے اور اسی پر اس کا کھانا پینا ہو، وہ اس سے نا امید ہو جائے، پھر وہ ایک درخت کے پاس آئے اور اس کے سائے میں لیٹ جائے، وہ اپنی سواری کے ملنے سے نا امید ہو چکا ہو، اسی درمیان وہ دیکھے کہ اس کی اونٹنی اس کے پاس موجود ہے، پھر وہ اس کی لگام پکڑے اور شدت خوشی میں بول پڑے، اے اللہ تو میرا بندہ ہے اور میں تیرا رب ہوں، شدت خوشی کی وجہ سے غلطی کر جائے تو جتنا خوش یہ مسافر اپنی اونٹنی اور زادے راہ کے ملنے سے ہوا، مومن بندے کی توبہ سے اللہ اس سے بھی زیادہ خوش ہوتا ہے۔ ابن القیم رحمہ اللہ کہتے ہیں، اللہ سبحانہ نے اپنے بندے کو اپنے لیے پیدا فرمایا، اسی لیے ان سے ان کی جانوں کو خریدا، یہ خریدنا اس بات کی دلیل ہے کہ وہ اس کے لیے محبوب ہیں، ان اس کے نزدیک چنیدہ ہیں، اس کے پاس پسندیدہ ہیں۔ سامان کی قدر و قیمت اس کے خریدنے والے کے مرتبے کی عظمت اور اس کی قیمت کی مقدار سے جانی جاتی ہے۔ تو سامان آپ ہیں، اللہ تعالیٰ خریدنے والا ہے، قیمت اس کی جنت اور دار امن و سلام میں اس کے چہرے کو دیکھنا اور اس کے کلام کو سننا ہے۔ جب بندہ اپنے سید و مالک سے بھاگتا ہے، اس کی رضا سے روگردانی کرتا ہے، اس کے دشمن سے صلح کرتا ہے اور اسے ولی بناتا ہے، اس کی فوج میں سے ہو جاتا ہے، اس کی خوشنودی کو اپنے ولی و مالک کی خوشنودی پر ترجیح دیتا ہے، تو بندہ اپنے نفس کو سزا کا شکار بناتا ہے۔ اس کے برخلاف بندہ جب اس کی طرف رجوع کرتا ہے اور متوجہ ہوتا ہے، اس کے علاوہ سے کنارہ کش ہو جاتا ہے، تو ایسی صورت میں کیسے اس سے محبت کرنے والا نہایت عظیم اور کامل ترین شکل میں خوش نہیں ہوگا؟ یہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے، جسے چاہتا ہے دیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ عظیم فضل والا ہے۔ مومنوں، جب بندہ توبہ کرتے ہوئے اپنے رب کی طرف متوجہ ہوتا ہے، اپنے گناہ کا اقرار کرتا ہے، اس پر نادم ہوتا ہے، اس بات کا عزم کرتا ہے کہ اس کا اعادہ نہیں کرے گا، تو اللہ تعالیٰ اس کی توبہ سے خوش ہوتا ہے۔ احسان و بر اور شفقت والی خوشی، وہ اپنے بندے سے بے نیاز ہے تو اللہ تعالیٰ اپنے توبہ کرنے والے بندے کو بدلے میں فرحت و سرور اور لذت و شادمانی دیتا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ اپنے بندے کی توبہ سے خوش ہوتا ہے تو اس سے اس کے دل میں فرحت و شادمانی عطا کرتا ہے۔ حدیث قدسی میں ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جو ایک نیکی کرے اس کے لیے 10 گنا ثواب ہے اور میں زیادہ بھی دوں گا، اور جو ایک گناہ کرے تو ایک برائی کا بدلہ اس کے برابر ہی ہے، یا اسے میں بخش دوں گا، اور جو مجھ سے ایک بالشت قریب ہوتا ہے تو میں اس سے ایک گز قریب ہو جاتا ہوں، اور جو مجھ سے ایک گز نزدیک ہوتا ہے تو میں اس سے دونوں ہاتھ کے پھیلاؤ کے برابر قریب ہو جاتا ہوں، جو میری طرف چلتا ہوا آتا ہے تو میں اس کی طرف دوڑتا ہوا آتا ہوں، اور جو کسی کو میرا شریک نے ٹھہرائے پھر زمین بھر گناہ لے کر مجھ سے ملے تو میں اتنی ہی بخشش کے ساتھ اس سے ملوں گا۔ اسے مسلم نے روایت کیا ہے۔ تو اللہ جل جلالہ اپنے بندوں سے چاہتا ہے کہ وہ اس کی بارگاہ میں توبہ کریں، اس کی طاعت پر استقامت برتیں تاکہ وہ اس کی جنت اور خوشنودی حاصل کرنے میں کامیاب ہوں۔ اللہ نے فرمایا، جب ان سے کوئی ناشائستہ کام ہو جائے یا کوئی گناہ کر بیٹھے تو فوراً اللہ کا ذکر اور اپنے گناہوں کے لیے استغفار کرتے ہیں،
فی الواقع اللہ تعالیٰ کے سوا اور کون گناہوں کو بخش سکتا ہے؟ اور وہ لوگ باوجود علم کے کسی برے کام پر اڑ نہیں جاتے، انہی کا بدلہ ان کے رب کی طرف سے مغفرت ہے اور جنتیں ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں، جن میں وہ ہمیشہ رہیں گے۔ ان نیک کاموں کے کرنے کا ثواب کیا ہی اچھا ہے، بلکہ اس کی رحمت و کرم اور سخاوت میں سے ہے کہ وہ توبہ کرنے والوں کے گناہوں کو نیکیوں سے بدل دیتا ہے۔ اللہ نے فرمایا، سوائے ان لوگوں کے جو توبہ کریں اور ایمان لائیں اور نیک کام کریں، ایسے لوگوں کے گناہوں کو اللہ تعالیٰ نیکیوں سے بدل دیتا ہے۔ اللہ بخشنے والا، مہربانی کرنے والا ہے۔ تو اے اللہ کے بندو، آؤ ہم سچی توبہ کریں، اس لیے کہ توبہ اللہ کی طرف چلنے والوں کی پہلی، درمیانی اور آخری منزل ہے، بندہ موت تک اس سے جدا نہ ہو۔ اے مسلمانوں، تم سب کے سب اللہ کی جناب میں توبہ کرو تاکہ تم نجات پاؤ۔ اے اللہ، تو ہمیں اپنی طاعت پر خوشی عطا فرما، ہمارے دلوں کو تو اپنی انسیت سے بھر دے، ہمیں اپنی طرف قریب فرما، ہمیں راضی کر دے اور ہم سے راضی ہو جا۔ اے حی و قیوم، اے ذی الجلال والاکرام، اے اللہ درود و سلام نازل ہو محمد اور ان کی بیویوں اور ذریتوں پر، جیسا کہ تو نے درود نازل فرمایا آل ابراہیم پر، اور برکت نازل ہو محمد اور ان کی بیویوں اور ذریتوں پر، جیسا کہ تو نے برکت نازل فرمائی ابراہیم پر۔ یقیناً تو نہایت قابل تعریف اور عظمت والا ہے۔ اے اللہ، خلفائے راشدین سے ابو بکر، عمر، عثمان اور علی سے راضی ہو جا، تمام صحابہ کرام اور تابعین سے راضی ہو جا، جو قیامت کے دن تک حق کے ساتھ ان کی اتباع کریں ان سے راضی ہو جا، ان کے ساتھ ہم سے بھی راضی ہو جا جو اپنے عفو و کرم اور سخاوت سے۔ اے ارحم الرحمین، اے اللہ اسلام اور مسلمانوں کو غلبہ عطا فرما، شرک اور مشرکین کو ذلیل فرما، دین کے قلعے کی حفاظت فرما، اس ملک کو اور مسلمانوں کے تمام ممالک کو امن و اطمینان والا بنا دے۔ اے اللہ، اے جلال و اکرام والے، ہر جگہ مسلمانوں کے حالات کی اصلاح فرما دے۔ اے اللہ، ہم تیرے فضل و احسان اور جود و کرم سے مانگتے ہیں کہ تو مسلمانوں کے ملکوں کی ہر سوء و مکروہ سے حفاظت فرما۔ اے اللہ، بلاد حرمین کی حفاظت فرما۔ اے اللہ، اپنی حفاظت سے اس کی حفاظت فرما، اپنی توجہ و عنایت سے اس کی نگرانی فرما۔ اے اللہ، اس کے امن و خوشحالی اور استقرار کو قائم و دائم رکھ اپنی رحمت سے اے ذو الجلال والاکرام۔ اے اللہ، خادم الحرمین کو ان چیزوں کی توفیق عطا فرما جنہیں تو پسند کرتا اور راضی ہوتا ہے، اسلام اور مسلمانوں کی جانب سے تو انہیں بہترین بدلہ عطا فرما۔ اے اللہ، انہیں اور ان کے امانت دار ولی عہد کو ان تمام چیزوں کی توفیق عطا فرما جس میں اسلام اور مسلمانوں کی بھلائی ہے۔ اے اللہ، تمام سربراہان مملکت کو ان تمام چیزوں کی توفیق عطا فرما جنہیں تو پسند فرماتا اور جن سے تو راضی ہوتا ہے۔ اے اللہ، ہمارے ملک کی سرحدوں پر تعینات ہمارے افواج کی مدد فرما۔ اے اللہ، اپنی تائید سے ان کی مدد فرما، اپنی حفاظت سے ان کی حفاظت فرما۔ ہمارے پروردگار، ہمیں بخش دے، اور ہمارے ان بھائیوں کو بھی جو ہم سے پہلے ایمان لا چکے ہیں اور ایمانداروں کی طرف سے ہمارے دل میں کینہ اور دشمنی نہ ڈال۔ اے ہمارے رب، بے شک تو شفقت و مہربانی کرنے والا ہے، اور ہر طرح کی سلامتی نازل ہو اللہ کے نیک بندوں پر، اور سب طرح کی تعریف اللہ کے لیے ہے جو سارے جہان کا